बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। हमेशा से मैं यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, क्योंकि इस तरह से जो है ना हमारे साथ जो हादसा हुआ है, या मतलब कोई परेशानी समझ लें या टेंशन समझ लें या मुसीबत, जो भी इस बात को अगर आप समझें, तो मैं आज आपके साथ एक वीडियो शेयर करूँगी और आपको आगे जाकर बताऊँगी कि हमारे साथ जो है ना क्या हम लोग इतने परेशान रहे। और यकीन करें, मैं तो बिल्कुल भी अल्लाह पाक से इतनी दुआएं कर रही थी, इतनी दुआ मांग रही थी कि अल्लाह पाक ही हमारी मुश्किल को आसान कर दे। अगर हमारी कोई इस तरह की नेकी अल्लाह पाक को जो है ना शायद पसंद आई है, तो मैं तो बिल्कुल सजदे में ही गिर गई थी कि मैंने कहा अल्लाह पाक हमारी इस परेशानी को दूर कर दो। अगर हमारी कोई नेकी है या कोई भी ऐसी बात अल्लाह पाक अगर हमारी आपको पसंद है, तो हमें उसी आपको हमारा जो है ना उसी किसी नेकी का वास्ता है कि ना आप हमारी इस मुश्किल को जो है ना टाल दें। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और सबसे पहले तो मैं अल्लाह का इतना शुक्र पढ़ती हूँ, इतना शुक्र पढ़ती हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकती कि अल्लाह पाक ने मेरी जो है ना ये जो है ना परेशानी को दूर कर दिया। और मैं उस पर बहुत बहुत राज़ी हूँ, अल्लाह पाक पर बहुत राज़ी हूँ। और जी यहाँ पर है मेरा सुबह का टाइम। तो जी सुबह सुबह जो है ना मेरे हस्बैंड में यहीं बिस्तर में ही बैठकर चाय पी रहे थे। तो बस जी वो क्योंकि अक्सर जो है ना सुबह सुबह अब सर्दी, क्योंकि मतलब मौसम जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है, तो सुबह थोड़ा सा बिस्तर से उठने के लिए दिल नहीं करता। तो बस सुबह नमाज़ पढ़कर तो वो बैठे हुए थे, थोड़े इधर ही चाय जो है ना मैंने उनको बना कर दी थी। तो बैठे बिस्तर में चाय पी रहे थे, तो बस उनसे जो है मग चाय वाला थोड़ा सा नीचे गिरा है, तो मैंने समझा बेडशीट जो है वो मेरे लिए लाजमी अब चेंज करनी हो गई थी। तो बस मैंने फटाफट से जो है ना बेडशीट जो है उसको चेंज करना था, और पहले वाली जो है मैंने उसको उतार दिया था। तो बस इसके जल्दी जल्दी से मैं इनको कवर कर लूँगी, और जल्दी से कमरे की जो है बस उमर भी मेरे साथ में जो है ना वो लग जाएगा काम के लिए। जो मेरे करने वाले काम है तो वो मैं अपने कर लूँगी, और जो मतलब वो उमर करेगा, मतलब एक काम जो होता है घर के वो तो बस चलते ही रहते हैं। घर में कोई परेशानी टेंशन, एक तो हमारा पेट का जो है ना वो खाना ज़रूर मांगता है, और दूसरा जो है ना हमारे घर के काम, ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारे घर में हर किसी के घर में जो है ना ये लाजमी होता है। कोई भी इस तरह का कोई परेशानी हो जाती है या कोई इस तरह से, तो खाना भी ज़रूर खाना पड़ता है और घर के काम जो हैं वो भी करने पड़ते हैं। तो जी यहाँ पर मैं फटाफट से जो है ना बस बेडशीट जो है वो चेंज कर लूँगी, और मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी कि क्या मेरे साथ जो है ना वो टेंशन हुई है। तो उमर को जो है ना वो मैंने बुलवा लिया है, उमर क्योंकि वापस आ गया है। तो जो है ना मुझे मतलब आज तकरीबन जो है ना इस बात को 4 से 5 दिन गुज़र गए हैं, और इस बात का जो है ना हमारे पूरे मोहल्ले में और मेरे काफ़ी जो अपने मिलने वाले हैं करीबी रिश्तेदार जो हैं, जैसे भाई और मतलब इस तरह के जो करीबी मिलने वाले हैं, सबको पता है कि जो है ना सादिया जो थी मेरे पास बच्ची, वो मेरे पास बच्ची तकरीबन 1 साल से थी। और क्योंकि पहले मेरे पास ये उमर उसका भाई था, मेरे पास रह चुका है काफ़ी अरसे के लिए। और क्योंकि मैं इनके साथ कभी भी किसी मतलब मुलाज़मों वाला और इस तरह का रवैया नहीं मैं इनके साथ करती, अपने बच्चों जैसा ही इनको मैं रखती हूँ। क्योंकि उमर भी मेरे पास 7 साल पहले रह के गया है, तो अब वो दोबारा से मेरे पास आ गया है, और उसके आने की वजह सिर्फ़ यही है कि सादिया क्योंकि चली गई है। और जो है ना सादिया को मैं अब आपको इसकी स्टोरी थोड़ी-सी बताती हूँ सादिया की, कि मतलब उसको मैंने जो है ना बाहर रोड पर भेजा था बच्ची को। तकरीबन सुबह जो है ना 10 बजे का टाइम था। तो मैंने जो है ना बस नाश्ते के लिए उसको मैंने भेजा कि आप ना खुद थोड़ा-सा जो है ना मैं बस ऐसे धनिया, टमाटर वग़ैरह जो है ना मैंने मँगवाने थे। तो उसको जो है ना मैंने पैसे दिए थे, और सादिया से कहा कि बेटा आप जल्दी से भाग के ना जाओ और इधर से जो है ना ये धनिया और टमाटर वग़ैरह लेके आओ। बस उसको मैंने भेजा, तो मैं बाहर हालाँकि उसका वेट ही उसको मैं ज़्यादातर बाहर किसी भी चीज़ के लिए लेने के लिए नहीं भेजती थी ज़्यादा। हाँ, अदरवाइज़ कभी मुझे कोई मतलब कोई ज़्यादा अगर ज़रूरत पड़ जाती थी तो मैं उसको फिर ही बाहर कोई चीज़ लेने के लिए भेजती थी।
تو یہ دیکھیں یہاں پر عمر آ گیا ہے اور اس کی حالت دیکھیں کیسی ہوئی ہے، تقریباً 1 سال یہ پورا جو ہے نا یہاں سے مطلب اس کو ہو گیا تھا گئے ہوئے کو، اور سعدیہ کو یہاں پر آئے ہوئے تقریباً 1 سال ہو گیا تھا۔ تو یہ بیچارہ بہت ہی ویک ہو گیا تھا، اور مجھے تو یہ مطلب جب سے گیا تھا تو کئی بار اس نے مجھے فون پر بھی مطلب کہا کہ باجی میں آپ کے پاس دوبارہ سے آنا چاہتا ہوں۔ میں آ گیا ہوں، شادی چلی گئی ہے، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اور یہ آپ کو جو ہے نا دوبارہ سے سلام کر رہا ہے اور ہیلو ہائی بول رہا ہے، اور بہت خوش ہو گیا تھا جب اب یہ میرے پاس دوبارہ واپس آ گیا ہے۔ تو بات جو ہے وہ ادھوری رہ گئی ہے، تو میں جو ہے نا سعدیہ کو جیسے میں نے بھیجا تو میں بس باہر کھڑی اس کا ویٹ ہی کر رہی تھی، تو تقریباً مجھے آدھا گھنٹہ ہو گیا سعدیہ واپس نہ آئی۔ میں اتنی پریشان اتنی آپ کو میں کچھ کیا بتاؤں۔ اچھا آدھا گھنٹہ گزر گیا تو میں نے کہا ابھی تک بچی واپس نہیں آئی، کیوں کیا ہو گیا ہے اس کے ساتھ جو ابھی تک واپس نہیں آئی۔ اچھا میں نا چادر پہن کے اس کے پیچھے چلی گئی۔ اچھا پھر اس کو میں نے ادھر ادھر سبزی والے سے میں نے پوچھا، کیونکہ سبزی والے یہاں ہمارے گھر کے قریب بالکل 2 سے 3 منٹ کا تقریباً مطلب پیدل جانے کا فاصلہ ہے، تو میں اس کے پاس بھی گئی سبزی والے سے، اس سے میں نے پوچھا تو اس نے بتایا کہ نہیں آپ کی بچی تو ہمارے پاس نہیں آئی، اور میں اس سے بھی زیادہ پریشان ہو گئی۔ خیر تقریباً 1 گھنٹہ، یقین کریں 12 بج گئے، بچی واپس نہ آئی۔ تو میں نے نا اپنے ہسبینڈ کو کال کی، اور وہ فوراً ہی تقریباً 10 منٹ میں، ان کا آفس بھی قریب ہی ہے، تو بس وہ جلدی ہی آ گئے وہاں سے۔ تو انہوں نے کہا کہ کہاں بھیجا تھا آپ نے بچی کو، میں نے ان کو اس طرح سے بتایا۔ بس یقین کریں ہمارا سارا دن اس طرح سے گزرا، بچی واپس نہ آئی، اور میرے دل میں اور مطلب ذہن میں اس طرح کے برے وسوسے اور خیالات چل رہے تھے کہ بچی پتہ نہیں کہاں غائب ہو کر کہاں چلی گئی۔ ہم لوگوں نے پورا یقین کریں ایریا جو ہے وہ ہم نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر اتنے تھک گئے تھے، ہم لوگ اتنے پریشان ہو گئے تھے، اور تقریباً 5 بج گئے تھے ہم اس بچی کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے، ہمارے حالات اس طرح کے ہو گئے تھے کہ ہم نے کہا کہ اگر بچی نہ ملی تو پتہ نہیں اس کے ماں باپ ہمارے ساتھ پتہ نہیں کس طرح کا جو ہے نا ہمارے ساتھ مطلب رویہ کریں گے، کیونکہ اس طرح سے لالچ میں لوگ آ جاتے ہیں۔ ظاہر ہے ان کی بچی ہمارے پاس ایک امانت تھی۔ خیر بچی نہ ملی، ہم لوگ نے بس سب سوچ لیا تھا کہ ہم اس کو جو ہے نا جا کے کہیں تھانے میں رپٹ وغیرہ کرواتے ہیں کہ بچی جو ہے نا ہماری گھر سے مطلب نہیں مل رہی، ہم لوگ صبح سے اس کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو اچھا تقریباً 5 بجے کا ٹائم تھا کہ 2 عورتیں آئی ہیں ہمارے گھر میں، اور باہر آ کے انہوں نے جو ہے نا دروازہ بجایا، اور انہیں بتایا کہ جو ہے نا آپ کی کوئی بچی اور ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے۔ تو سب سے پہلے تو یقین کریں میں جیسے ہی میں نے باہر گئی ہوں، میں نے دروازہ کھولا ہے، تو وہ 2 عورتیں جو ہے نا مجھے بتا رہی تھیں کہ آپ کی اگر کوئی بچی ہے تو صبح سے غائب ہے اور ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے۔ تو میں یقین کریں سب سے پہلے تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا انہی کے سامنے ہی، اور وہ مجھے دیکھ کر اتنی پریشان ہو رہی تھی کہ آپ صبح سے اتنی پریشان تھیں تو آپ جو ہے نا آئیں ہمارے گھر، آپ کی بچی ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے اور وہ ہمارے بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے، ہمیں گھر کا بھی آپ کا نہیں پتہ تھا، تو ہم جو ہے نا اس کو ساتھ لے کر آئے ہیں، اور وہ گھر دکھا کر واپس چلی گئی ہے، وہ بچوں کے ساتھ بیٹھی کھیل رہی ہے۔ تو بس اس کو میں پھر گھر واپس لے کر آئی، اور یقین کریں میں نے اللہ کا اتنا شکر پڑھا، اور میں تو سجدے میں گر گئی تھی، اتنی دعائیں کی میں نے اللہ پاک سے کہ یا اللہ اگر کوئی ہماری نیکی ہے تو ہمیں اسی کا واسطہ، اور جو ہے نا ہمیں بچی جو ہے نا واپس صحیح سلامت جو ہے نا خیر سے ہمارے گھر واپس آ جائے۔ اور اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، اور وہ اللہ نے ہماری سن لی، اور بچی جو ہے وہ واپس آ گئی، اور اس جو ہے نا میں تو بہت بہت شکر پڑھتی ہوں اللہ پاک کا۔ اور خیر جو ہے نا اب اس کو میں نے اپنے گھر واپس بھیج دیا ہے، کیونکہ پتہ نہیں اس بچی کو کیا ہو گیا تھا، اور میں نے اس سے پوچھا بھی سعدیہ سے کہ آپ کہاں گئی تھی، تو کہتی باجی بس میں جو ہے نا ایسے چلتی چلتی میں آگے گئی ہوں، تو کافی دور ان کا گھر تھا جہاں سے مجھے یہ بچی ملی تھی سعدیہ، تو مطلب وہاں تک میں ایسے بس چلتی گئی ہوں، آگے گئی تو بچے جو تھے وہ کھیل رہے تھے، میں ان کے ساتھ کھیلنے لگ گئی، تو پھر ان کے اوپر میں سیڑھیوں پر چڑھ گئی اور ان کے ساتھ کھیلنے لگ گئی۔ تو بس جو ہے نا وہ کہتی جب ہمارے گھر یہ بچی آئی ہے تو بس ایسے بچوں کے ساتھ کھیلتی کھیلتی ہم نے کہا یہیں ساتھ ہی کسی ادھر ہی اس کا گھر ہوگا تو یہ کھیلنے کے لیے آئی ہے، تو بس یہ بچوں کے ساتھ کھیلتی رہی ہے کافی دیر۔ بس خیر اللہ کا شکر پڑھتی ہوں کہ وہ بچی جو ہے نا واپس آ گئی سعدیہ، اور الحمدللہ، اور سعدیہ جو ہے نا اب اس کو میں نے گھر واپس بھیج دیا اپنے گھر اپنے ماں باپ کے پاس، تو میں نے ان کی امانت جو ہے ان کو سنبھال دی ہے۔ میں نے کہا جی اپنی بیٹی آپ اپنے پاس رکھیں، مجھے یہ عمر ہی دے دیں، کیونکہ یہ ماشاءاللہ سے میرے پاس پہلے بھی رہ چکا ہے، اور انشاءاللہ مطلب میرے ساتھ تھوڑی صبح جو ہے نا ہیلپ وغیرہ بھی کروا دے گا، اور اس کے بعد جو ہے نا
کیونکہ یہ موٹر سائیکلوں کا مطلب بائک کا کام بھی یہ ساتھ ساتھ سیکھ رہا ہے، تو اسی طرح اس کا جو ہے نا مطلب کو دل بھی لگا رہے گا اور اپنا کام بھی سیکھتا رہے گا۔ اور جی یہاں پر میں نے بنائے تھے سینڈوچ، اور سینڈوچ کے ساتھ ساتھ میرے ہسبینڈ بھی آ گئے تھے اور میں نے ان کے لیے چائے بنائی تھی، تو پھر جو ہے نا کیونکہ یہ آج اسامہ کی جو ہے نا فرمائش تھی کہ آپ مجھے جو ہے نا فرائی سینڈوچ بنا کے دیں، چکن سینڈوچ، تو بس میں نے ان کے لیے سینڈوچ بنائے تھے، بچوں نے بھی کھا لیے تھے، اور ہم بھی یہاں پر چائے کے ساتھ جو ہے نا وہ انجوائے کر رہے ہیں سینڈوچ۔ تو جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے بہت جلدی ملوں گی۔ تو جی ہمیشہ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنی زمان میں رکھے، کیونکہ میں ہمیشہ سے یہی کہتی ہوں۔ اور جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلدی ملیں گے، آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔